अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पाकिस्तान की ऑडियंस में एक चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि वो किसी भी चीज़ को अंडरस्टैंड करने से पहले, किसी चीज़ को समझने से पहले कोई ट्रेंड होता है तो उसको फॉलो कर लेते हैं। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि किसी भी आदमी के अंदर, किसी भी शख्स के अंदर, इंडिविजुअल के अंदर फ़िक्री आज़ादी शामिल हो जाए, किसी भी शख्स के अंदर फ़ितरी आज़ादी उसकी ज़िंदगी में आ जाए। तो उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि इंसान फ़लसफ़ा पढ़े। जब फ़लसफ़े की बात की जाती है तो हमारे ज़हन में ऐसे लोग आ जाते हैं जिनके बड़े बड़े लंबे बाल हों, बड़ी दाढ़ी हो, मूंछें हों, टेढ़ी पेढ़ी हों, मतलब बंदे की शक्ल बिल्कुल ऐसी हो जैसे कोई मजनून हो, मजज़ूब हो, पता नहीं क्या हो। तो फ़लसफ़े की का मकसद सिर्फ़ ये नहीं है कि इंसान को सुक़रात बना दे, अरस्तू बना दे। कोई भी बंदा, आम इंसान फ़लसफ़ी बन सकता है। कोई भी इंसान पढ़ लिख के, कोई सोच विचार करके, थोड़ा-सा सोच समझ के किसी चीज़ को एनालिटिकली अंडरस्टैंड करके वो फ़लसफ़ी बन सकता है। किसी कोई भी इंसान फ़लसफ़े को समझ सकता है, कोई भी इंसान फ़लसफ़े को अपनी नज़र से देख सकता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इंसान फ़लसफ़ा पढ़े और उसको समझने की कोशिश कर ले। तो मैं 5 ऐसी चीज़ें बताऊँगा कि जो आपको फ़लसफ़ा समझने में, फ़िलॉसफ़ी समझने में आपकी आपकी हेल्प करेंगी कि फ़लसफ़ा क्या है और इसकी क्या अहमियत है लाइफ़ में। सबसे पहले ये है कि फ़िलॉसफ़ी एक ऐसी नॉलेज है जो लाइफ़ के नॉर्म्स हैं, अज़म्पशन्स हैं, जो शुरू से प्रिवेलेंट हैं, उनको चैलेंज करने में आपकी हेल्प करता है। ठीक है? जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमारी सोसाइटी के अंदर एक नॉर्म है कि अरेंज मैरिज ही होनी चाहिए, बहुत सारी शुरू से। और एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि लड़का लड़की आपस में पसंद करते हैं तो ऑनर किलिंग्स होती हैं। ये एक कॉन्सेप्ट है, ये एक नॉर्म है, एक एक प्रिवेलेंट एक अज़म्पशन है। तो ये जो इस चीज़ के बारे में सोचना कि क्यों ऐसा क्यों है, क्या हम जिस रिलीजन को फॉलो करते हैं, क्या हम जिस कल्चर को फॉलो करते हैं उसमें शुरू से इस तरह हुआ है, या बीच में कुछ लोगों ने अपनी अना का मसला बनाया और उसके बाद उस चीज़ को आगे बढ़ने नहीं दिया। पहली बात, यानी ये आपके अजम्पशंस को चैलेंज करता है। इन ब्रॉडर सेंस आपके, फॉर एग्जांपल आप जिस रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं, ये क्वेश्चन करने की हिम्मत देता है आपको भेड़ बकरियों की तरह उस चीज़ को फॉलो करने का नहीं कहता। फ़लसफ़ा आपके अंदर ये हिम्मत पैदा कर देता है कि आप अपने सबसे टफेस्ट जो आपके बिलीफ्स हैं, जो आपके अजम्पशंस हैं, उनको चैलेंज करते हो और उसके बाद समझने की कोशिश करते हो कि भाई ये सही है या नहीं है। आप उसको कंपेयर करने की कोशिश करते हो आपके दूसरे किसी अजम्पशन के साथ, आप उसको चैलेंज करने की कोशिश करते हो। जब आप ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो उसके बावजूद आप उस चीज़ के ऊपर, बिलीफ के ऊपर फर्म रहते हैं, तो आप अपने बिलीफ को, अपने कॉन्टेक्स्ट को, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को आप किसी के सामने पेश कर सकते हो। हम भेड़ बकरियों की तरह पॉलिटिकल लीडर्स को फॉलो करते हैं, जो वो कहते हैं हम वही करने की कोशिश करते हैं। हम इस बात को, बेसिक अजम्पशन को, इसको हम क्वेश्चन नहीं करते हैं कि व्हाई आर वी फॉलोइंग दिस सर्टेन पर्सन, या फिर सर्टेन रिलीजन, या फिर सर्टेन अजम्पशन, या फिर सर्टेन कल्चर। उसको हम फॉलो क्यों कर रहे हैं, उसमें हमारा क्या फ़ायदा है, उसमें क्या नुकसान है। इस चीज़ को देखे बगैर सोसाइटी के अंदर रहते हुए हम किसी भी चीज़ को फॉलो करते हैं। नंबर 1, ये अजम्पशन थी। आप फ़लसफ़े को पढ़ते हैं तो किसी भी अजम्पशन को आप चैलेंज कर सकते हैं, किसी भी सोच, इंसान को फ़िक्री तौर पर आज़ाद कर देता है। और दूसरा पॉइंट जो है फ़लसफ़े का, वो है कि फ़लसफ़ा आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अहम होता है। आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जैसे बहुत सारे मामलात होते हैं आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर, उन तमाम मामलात को डील करने के लिए फ़िलॉसफ़ी बहुत अहम किरदार अदा करती है। जैसे कि एक ऑनगोइंग डिबेट होता है हमारी सोसाइटी के अंदर, लेट्स टॉक अबाउट पाकिस्तानी सोसाइटी, या फिर जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उनके अंदर ये डिबेट ज़रूर चलती होती है कि इस्लामी निज़ाम का क़याम होना चाहिए। किस हद तक ये मुमकिन है इस्लामी निज़ाम का क़याम? It's starting from Islamic from the history. Looking into the history, इस्लामिक निज़ाम के ऊपर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने बहुत सारा काम किया। उसने इंटरनेशनल मुस्लिम पार्लियामेंट की बात की, वहीं शेख अब्दू भी कहते हैं, वही चीज़ जमालुद्दीन अफ़गानी भी कहते हैं। उर्वतुल वुस्का में क्लियरली जमालुद्दीन अफ़गानी ने ये लिखा था अपने अपने जो रिसाले, उसमें बहुत बार इस चीज़ को एम्फसाइज़ करने की कोशिश की है कि इस्लामी निज़ाम तभी कायम होगा जब सारे मुसलमान ममालिक आपस में मिलें और मुसलमानों का एक पार्लियामेंट बने। इसी थॉट के होते हुए ओआईसी का क़याम हुआ था, और उसके बाद उस ओआईसी को कैसे फ्लॉप होते हुए हमने देखा। हमने अपनी लाइफ में ओआईसी को फ्लॉप होते हुए देखा। तो ये एक डिबेट है, क्यों हमें इस्लामी निज़ाम चाहिए, कैसे चाहिए। ये हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी का एक हिस्सा है, हमारी लाइफ का एक हिस्सा है, और पॉइंट ऑफ व्यू है हमारा एक। तो हमारा क्या पॉइंट ऑफ, सिर्फ और सिर्फ इस्लामी निज़ाम हल है, क्यों है, इसके ऊपर हम सोचें कैसे है हल, क्या क्या चीज़ें इस्लामी निज़ाम देता है। हर बंदा ये कहता है कि इस्लामी निज़ाम हल है, कैसे है भाई।
آپ بتائیں، مطلب اس کے اوپر آرگیو کریں، یہ سوچے بغیر کہ میں یہ کہوں گا تو بلاسفیمی ہو جائے گی، یہ کہوں گا تو مجھے کوئی آ کے قتل کر دے گا، کوئی حتیٰ کہ عزت کسی کی نہ ہو جائے، اسلام کے اوپر میں کافر نہ ٹھہرایا جاؤں، میرے بلیفس کے اوپر میں نے کسی اسلام کی بلیف کے اوپر، کور بلیف کے اوپر میں نے کویسچن نہ اٹھایا ہو. سوچ سمجھ کے بیٹھ کے ذرا سمجھ کے ذرا ٹھنڈے دماغ سے اس بات کے اوپر ہم سوچیں کہ اسلامی نظام کیوں ضروری ہے، یا پھر کوئی بھی چیز، کوئی بھی جنرل لائف کی کوئی بھی ازمپشن ہے جو ہماری ڈیبیٹس ہوتی ہیں لائف کے اندر، وہ کیوں ضروری ہے، پڑھنا کیوں ضروری ہے، نہیں پڑھے تو کیا ہوگا، سکلز کیوں ضروری ہیں، یہ ہمارے روزمرہ کے معاملات ہیں. ان معاملات کو بھی ڈسکس کرنا یہ بھی فلسفہ ہے آپ کا، یہ بھی فلسفہ ہی ہے. فلسفہ ہی آپ کو ان چیزوں کے اوپر سوچ بچار کرنے کی صلاحیت دیتا ہے. یہ ایک عام آدمی کو فلسفہ اس کی زندگی میں کتنا اہم ہے، اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں. یہ تھا ہمارا دوسرا پوائنٹ کہ فلسفہ ہماری ریئل لائف میں، ایوری ڈے لائف میں ہماری ہیلپ کرتا ہے. اور تیسرا پوائنٹ ہے، فلسفہ ہمیں علم اور اس کی مختلف برانچز کو ایکسپلور کرنے میں ہماری ہیلپ کرتا ہے. جیسے فار ایگزامپل ہمارے جو علماء تھے اور ہمارے جو فلاسفرز تھے، ہمارے سائنٹسٹ تھے، انہوں نے سوچا کسی بھی چیز کے اوپر، غور و خوض کیا اسی کے اوپر، سوچا سوشل سائنسز کے اوپر، ڈسکور کیا سوسائٹی کے اوپر سوچا، تو عمرانیات یعنی سوشیالوجی اور اس طرح کے ایجوکیشن اور اس طرح کے بہت سارے علوم ہیں. اور ایجوکیشن کے اندر آپ اگر آ جائیں تو اس کے اندر چائلڈ سائیکالوجی ہے، ایڈلٹ سائیکالوجی ہے، ماڈرن ایجوکیشن ہے، اس کے پھر بہت سارے کلاس روم بیہیویئر ہے، کلاس روم کا ایون آپ کا جو فزیکل انوائرمنٹ ہوتا ہے کلاس روم، وہ بھی آپ کی سائیکالوجی کے اوپر، آپ کی کوگنیشن کے اوپر، آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے اوپر وہ امپیکٹ کرتا ہے. تو یہ ساری ریسرچ اور یہ ساری چیزیں سمجھنا یہ بھی فلسفہ ہے. فلسفہ آپ کی پوری زندگی میں آپ جو کچھ پڑھتے ہیں وہ سارا فلسفہ ہے. کسی بھی چیز کے اوپر آپ سوچ وچار کرتے ہیں وہ فلسفہ ہے. آپ کوئی چیز سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، نیا کچھ ڈسکور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ فلسفہ ہے. تو چوتھی جو چیز ہم نے پڑھی، ہم نے سمجھنے کی کوشش کی، وہ یہ ہے کہ نالج کو گیدر کرنے اور نالج کے ڈفرینٹ برانچز کو ڈسکور کرنے میں ہماری ہیلپ کرتا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، فلسفہ ہماری پوری تاریخ ہے. فلسفہ ہماری تاریخ ہے. تاریخ میں مختلف لوگ پیدا ہوئے، انہوں نے مختلف طریقے سے مختلف پوائنٹس آف ویو کے اوپر، مختلف ٹاپکس کے اوپر اپنے رائے کا اظہار کرنے کی کوشش کی. جیسے میں آپ کو بتا دوں کہ تحافت الفلاسفہ ہے اور تحافت التحافہ ہے. یہ بہت بڑا ایک ڈیبیٹ ہے. اگر آپ دیکھ لیں، امام غزالی میں، ابن رشد ایک طرف ہیں، اس طرح کے بہت سارے فلاسفرس ہیں. ایک ٹاپک پکڑ لیا کہ فلسفیوں کے بارے میں ایک بندے نے بات کی، پھر اگلے بندے نے شاعروں کے اوپر بات کی، تو اس طرح کی، اور ایک بندے نے تصوف کے اوپر بات کی، ایک بندے نے تصوف کے خلاف بات کی. جیسے ہمارے بہت اچھے بڑے امام ہیں، امام ابن تیمیہ، انہوں نے کہا کہ جو صوفی ہیں وہ ایک پیرل ریلیجن ہے اور ایک الگ قسم کا ایک مذہب ہے. اسلام کے ساتھ تصوف کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن کسی فلسفی سے اگر آپ پوچھیں، جیسے ابن العربی ہے، تو وہ پھر تصوف کو لے کے اس پوائنٹ پہ پہنچ گئے ہیں. انہوں نے ایسی کتابیں لکھی، ایسے ایزمپشنس کی ہیں اپنے پوائنٹ آف ویو کو سمجھانے کے لیے کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ فلسفہ آپ کو سوچ وچار کی، آپ کو سوچنے کی، آپ کو انڈرسٹینڈ کرنے کی یہ ایک صلاحیت دیتا ہے. اور ہماری پوری تاریخ میں فلسفہ ہے، جیسے ارسطو سے، سقراط سے، آپ افلاطون سے، یہ بہت بڑے بڑے فلسفی اپنے دور میں گزرے ہیں. انہوں نے پولیٹیکل تھیوریز دی ہیں، انہوں نے سوشل تھیوریز دی ہیں، انہوں نے ایجوکیشن کی تھیوریز دی ہیں. انہوں نے کسی نے جیسے ٹامس مور کی اگر ہم بات کریں، انہوں نے کتاب لکھی تھی یوٹوپیا. اس یوٹوپیا کے اندر اس نے ایک ایسا کانسیپٹ پیش کیا ہے کہ ایک ایسی ریاست ہوگی، ایک ایسی فلاحی ریاست ہوگی جہاں ہر بندہ اپنا ڈیولپمنٹ کا آپٹیمسٹک اپنا کام کرے گا اور ہر بندہ خوش رہے گا. کوئی کسی قسم کا ریسٹرکشن کسی کے اوپر نہیں ہوگی. ایک پیورلی ڈیموکریٹک، آج کل کے دور کے مطابق ایک پیورلی ڈیموکریٹک اور ایک بہت ہی ایسی بہترین ریاست ہوگی جس میں باہر کے لوگوں کا کوئی انفلوئنس نہیں ہوگا. اندر کے لوگ ہی اپنے ڈیسیجنس لیں گے. دنیا کے کسی ملک کے ساتھ کوئی تعلق اس کا نہیں ہوگا. وہ ایک الگ ریاست ہوگی. تو یہ جو یوٹوپیا کا کانسیپٹ ہے، اس کو ایک نیگیٹو سینس میں لیا جاتا ہے کہ مطلب احمقوں کی جنت کے طور پر، جیسے اگر ہم اردو میں کہیں تو یہ ایک ایسا کانسیپٹ ہے جو ایک فلسفی نے دے دیا. ایک بندہ تھا، اس نے اٹھ کے یہ بات کر دی. اب اس کے علاوہ بہت سارے، ایک ریپبلک ہے، ریپبلک بک لکھی ہے اپنے پلیٹو نے. تو پلیٹو نے اسے اندر سے شاعروں کو بے دخل دیا. سارے شاعروں کو اس نے کہا کہ شاعر لیزی ہیں، شاعر سست ہیں، ان کو مارو اور اپنی ریپبلک سے، میرے ملک سے شاعروں کو نکال دو. پھر بہت سارے ایسے لوگ نکل آئے، انہوں نے جا کے پھر شاعروں کا پوئزی پڑھ لیں آپ،
ٹھیک ہے، دا ڈیفینس آف پوئزی پڑھ لیں. بہت سارے ایسے مطلب تاریخ میں ایک کسی بھی ٹاپک کے اوپر شاعر اور فلسفی، اسلام، دین اور اسلام اور کرسچینٹی، دین اور بے دینی، ایتھیزم اور تھیزم، اس طرح کے بہت سارے ڈیبیٹس ہیں آپ کے ریئل لائف کے اندر، اور پوری تاریخ کے اندر اس کا نچوڑ آپ کو ملتا ہے، سوچنے کا موقع ملتا ہے، آپ کو سمجھنے کی صلاحیت ملتی ہے. تو ہم فلسفے کو یہ نہ سمجھیں کہ فلسفہ کسی پاگل کا کام ہے، فلسفہ پاگل کر دیتا ہے یا پھر فلسفہ ہماری زندگی کو ویران کر دیتا ہے. بالکل نہ سوچیں. اینڈ آئی ارج یو ٹو گو اینڈ ریڈ فلاسفی اینڈ انڈرسٹینڈ. اور کیسے پڑھنا ہے، فلاسفی کا پہلا اسٹیپ کیا ہونا چاہیے، کیسے پڑھنا چاہیے، وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتانے کی کوشش کروں گا. تھینک یو سو مچ.